شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اخبار بھائی خیریت؟ بس الحمد للہ. اور کیا چل رہا ہے بھائی؟ بس اظہر بول رہا ہے کیا؟ اظہر نہیں بات کر رہا، عمران بول رہا بامبے سے. عمران بھائی ہیرا گروپ کا امپلائی تھا میں. اچھا اچھا اچھا، پہلے بھی اپنی باتیں ہو چکی ہے. اپنی بات کیے ہیں اس سے پہلے؟ یاد کرو کیے ہیں تو اس لیے. بھول گئے لگ رہا بھائی. ہاں یاد نہیں لگ رہا. نہیں یاد نہیں، مطلب یاد نہیں آ رہا ہے. دیکھو کافی ٹائم چیٹنگ بھی کر چکے. اچھا آپ ممراز اس سے ہو؟ ممراز سے؟ ممراز سے نہیں ہوں میں، بامبے سے بات کر رہا ہوں. ہاں بہت پریشان کیے تھے آپ نے میرے کو. پریشان نہیں کیا تھا، ہماری خالی ہیلدی ڈسکشن ہو رہی تھی. نہیں پھر کوئی اور تھا رہے گا پھر. پریشان کرنے کے وجہ سے میں نے بات ہی نہیں کی، اور ابھی تک کسی کو بھی میں نے پریشان نہیں کیا، نہ ہی اس کو کبھی گالی گلوچ کیا. اوکے اوکے اوکے. ایکسپلین کرنے کی کوشش کیا ہیرا گروپ کے تعلق سے. ہاں اسٹارٹ کے فیز سے ایک دم. ہاں شروع سے آپ نے مجھے حوالہ دیا تھا ان کا، معراج ربانی سر کا. ہاں یاد آیا میرے پاس. بولتا بھی تھا نا میں، انوالو مت کرو کہا بھی تھا میں نے، اور میں کوئی ہوا میں بات نہیں کرتا تھا. جو مجھے علم تھا، جو چیز پتا تھی. تو مطلب آپ کیا سمجھے میرے نظرے کو ابھی؟ میں کوئی سمجھا نہیں، میں اس لیے میں نے فون کرنا ضروری سمجھا. تو میرا ابھی کا وہ دیکھے ویڈیو ابھی جو میں نے ڈالا ہے فی الحال میں. پتا نہیں بھائی، لوگ اچھا بھی بول رہے برا بھی بول رہے. وہ چیز یونس سید کا بھی وہی حال ہے، ہمارے یونس بھائی کا بھی وہی حال ہے. نہیں نہیں نہیں، مختلف حال ہے، میں الگ ہوں وہ الگ ہے. معلوم ہے مجھے پتا چلا کہ ابھی اس گروپ میں بھائی شاید کنیکٹڈ نہیں ہے، ایسا میں سنیا ہوں اور لوگ بول رہے ایسا. باقی بھائی اللہ والا، مجھے تو پتا نہیں کوئی ایسا بول رہے. ہاں دونوں طرف سے، دونوں گروپ والے بول رہے. تو آپ مطلب آپ کو سمجھ آ جائے گا اگر آپ نے تھوڑا سا آج کا ویڈیو دیکھے. تو کچھ چیزیں جیسے بیان کرنے کی کوشش کرتے. میں یہ چیز میں نہیں ہوں اس تائید میں کہ میم مطلب قاتل نہیں ہے. اچھا میں اس وے پہ نہیں ہوں آج بھی، نہ پہلے تھا نہ آج ہوں. لیکن یہ جھگڑا اپنا بات کا ہے، اب وہ جھگڑا نہیں رہا. اب وہ جھگڑا نہیں، اب جھگڑا الگ ہے. اب جھگڑا یہ ہے کہ وہ جو چیزیں عوام الناس کی محترمہ کے پاس ہے، وہ پیسے کیسے دے سکتے، وہ دے سکتی ہے تو پھر ان کو چھڑایا جائے، ان کو باہر نکالا جائے. برابر. اور سر میں نے صرف باتیں نہیں کری، اس کے لیے زمینی لیول پر محنت بھی کری. برابر. ہاں صرف باتیں نہیں کری، صرف ایسے نہیں کرا. وکٹم ایسوسیشن کا بھی ذہن بنایا، پونا ایسوسیشن کا بھی ذہن بنایا، اور ایک ٹیبل پر لا کر بٹھایا ان کو کم سے کم بات کرنے کے لیے. اچھا برابر. اب اللہ کریم اب جو آسانی پیدا کرے. میرا جتنا کام تھا میں اتنا کر چکا ہوں. اچھا اچھی بات ہے نا، پھر اس میں کوئی غلط وہ نہیں ہے. بس یہ ہے کہ میں میرا فون کرنے کا میرا مقصد بھائی سیدھا سمپل یہی تھا کہ شروع میں ڈے ون سے ہی ہے نا، میرے سورس سے، میرے حساب سے میں اپنی بات کر رہا ہوں. جو بھی میں اپنے حساب سے جو بھی ہیرا گروپ کو ٹارگیٹ کرنے کی کوششیں کرے، پھر بعد میں عالم لوگوں کو ٹارگیٹ کرنا شروع کرے، ٹھیک ہے. تو میرا مقصد یہی رہتا تھا کہ بھائی ایٹ لیسٹ ہم اس چیز کو کیوں انوالو کرے، یا انوالو میں ان کو کرا جائے جس میں ان کا کوئی لینا دینا نہ ہو. دیکھو ہماری بھائی میری بات. ہاں سلف سے محبت اتنی شدت کی ہے جتنی آپ کو ہے، جتنی اکرام کو ہے. اس میں سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا، جو لوگ ہم آڈینس کے طور پر دیتے، جب محنت کر کر ہم زمین لیول پر علماء کو عوام دیتے ہیں، ان پہ اعتقاد بٹھاتے ہیں، ان کے لیے محنت کرتے ہیں، ان کی محبتیں دل میں ڈالتے ہیں. کیونکہ سلف کا کام اتنا آسان نہیں تھا.
سیلف کے کام میں آدمی یہودی لوگ اکثر یہودی بولتے ہیں یہودی ایجنٹ تو یہ بڑی دقت کا جب ہم عوام کو دیتے تو دعوت کے منہج کو آپ اپنے مقاصد کے لیے استعمال نہیں کر سکتے ہمارا یہ مسئلہ تھا اسٹارٹ سے تو ہم نہیں بھائی یہی تو غلط فہمی دینا سنو نا سر یہ بہت بڑا ٹاپک ہے جس کو ابھی وہ مسئلہ نہیں رہا میں اصل میں اس ٹاپک پہ نہیں بول رہا ہوں میں یہ بتانے کی بات بول رہا ہوں کہ میں شروع سے ہی یہ اس چیز کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا تھا جو بھی اس چیز میں نہ پڑھ رہا تھا سمجھ رہے بات کو ہمارا مسئلہ لوگوں کا مسئلہ جن کا بھی تھا وہ ہیرا گروپ سے منسلک تھا اب لوگوں نے بھائی ایک دم اس کو اس طریقے سے جوڑا نا بھائی ایسا ایسا چیزوں میں جوڑا جس سے کوئی ہے ہی نہیں لینا دینا ہی نہیں ہے نہیں نہیں وہ تو غلطی ہے نا دیکھو اگر میں بتا رہا ہوں ایک دم کلیئر کٹ واضح ہے ایک دم تو غلط فہمی کا انسان ہر اس کے بھی ذریعے شکار ہوا لیکن ہوا نا اگر میرے بھی ذریعے اگر ہوتا تو مجھے تو ایکسپٹ کرنا ہی پڑے گا نا کہ ہاں بھائی میرے ذریعے ہوا بھائی سر ابھی بولنا کیا چاہ رہے ہیں مجھے بولے ارے میں وہ اس کے لیے نہیں بول رہا طنز کے حساب سے نہیں بات کر رہا میں بول رہا ہوں سمجھنے بات ہے عمران بھائی پہلے ہم دیکھو میں وہی بول رہا ہوں نا تم کیا کر رہے ہو معلوم ہے تم ایک طرفہ سوچ رہے ہو میں ایک طرف میں اصل میں دیکھو ایک طرفے کی بات ہی نہیں ہے ایک طرفے کی بات میں نہیں بول رہا ہوں اصل میں دیکھو جو فیکٹ ہے جو حقیقت ہے اور جو صحیح چیز ہے ہم اس پہ بات کرتے اور ہم اس پہ ہی اگر ہم کوشش کرتے محنت کرتے نا بھائی تو یہ جو ایشو جو بنا ہے جو بنانے کی پوری کوششیں کرے تو وہ ساری چیز کریٹ نہیں ہوتی عمران بھیا عمران بھائی جب میں پہلی بار حیدرآباد گیا نا اس کے دوسرے دن جب ہم نے سامنے آ کے ویڈیو بنایا لائے تو اس وقت ہم نے علماء کو حکم بنانے کی بات کری تھی جبکہ ہم نے صرف بات کری نہیں تھی اس کے دوسرے دن ہم لوگ جمعیت اہل حدیث تلنگانہ کے امیر کے آفس گئے تھے اور ان کو یہ بولا تھا کہ بھائی اس مسئلے میں سامنے آ کے آپ عوام کی رہبری کریں اور اس میں حکم بنے وہ سنا میں اتنی چیزیں نا بھائی اتنی کلپ کا میں نے اتنا سینٹینس سنا لیکن بھائی وہ کمپنی میں لوگوں نے پیسہ انویسٹمنٹ کیا ہے وہ ریسپانسیبل نہیں ہے وہ آتھورائز پرسن نہیں ہے بھائی دیکھو آپ قرآن پڑھتے ہو ہاں بولو نا اللہ نا قرآن میں بولتا کسی مسئلے پہ وہ ہو جائے نا تو حکم بناؤ یہاں پہ ابھی ہیرا کے مین اسٹریم لائن کے لوگ موجود نہیں ہے سنو آپ میری بات بولو بولو پلیز اللہ کے لیے کوئی آ کے آفیشیل اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہا کوئی آگے آنا نہیں آگے آ کر بات کرنا نہیں چاہتا 35 لوگوں پر کیسز ہے لوگ اپنے آپ کو مچا رہے ہیں جو بھی اس میں کسی طرح انوالو ہے اب وہ لوگ اس میں آ کے مسئلے کا حل نکال سکتے جو اس میں انوالو نہیں ہے برابر اہل حدیث کے مکتب فکر کو اس میں استعمال کیا گیا اکثر علماء اس میں اہل حدیث کے علماء ہیں کئی ایمیز آپ کو اس میں اہل حدیث کے ملیں گے نیشنل انٹرنیشنل لیول پر برابر آپ دبئی جاؤ سعودی عربیہ جاؤ انڈیا میں جاؤ اکثر عوام اور یہاں پہ بڑے اس پہ اگر کسی اس ٹیبل پر کسی کو لایا گیا تو اہل حدیث علماء کو لایا گیا معراج ربانی ہوں جلال الدین قاسمی ہوں عاقل جدہ ہو جو محنت کر رہے ہیں جدہ میں اندر بیٹھ کر یہ لوگ پہلے دعوت کی محنت کرتے تھے بعد میں یہ ہیرا سے ان کا تعلق جوڑا ہو لیکن نیوز کی چینل اور باقی تمام چیزیں تو اکثر علماء جو ہے اس پر جو آئے اس پلیٹ فارم پر آئے وہ سیلف علماء یا اہل حدیث علماء رہے اور اکثر عوام اس میں سیلفی اور اہل حدیث علماء اور اس میں اکثر ڈی ایس اور ایم ایز آپ کو ملیں گے جو سلف سے تعلق رکھنے والے اہل حدیث سے تعلق رکھنے والے رہیں گے برابر تو یہاں پہ دعوت کی محنت کو اس کے رسوخ کو اس کی دینداری کو استعمال کیا گیا آپ مانے نہ مانے نہیں نہیں یہ چیز میں نہیں مانتا اور یہ چیز رانگ ہے دیکھو آپ دیکھو میں بتا دو میں اس لیے دیکھو اس کے لیے بول رہا ہوں ہم دیکھو ہم اس پلیٹ فارم پہ ہے نا چل رہے نا اس کمپنی جس پلیٹ فارم پہ کوشش کر رہی تھی کہ تاکہ لوگ اماون ناس ہے نا کو فائدہ ہو اور اس کے اندر ہے نا یہ مت دیکھو دیکھو جو اتنی ساری چیزیں بولے نا بھائی وہ ہم اس چیز کو نا ہم وہ چیز کو پوری طرح ہے نا ہم ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے اب دیکھو عمران بھائی ابھی یہ چیز کو بولے نا مطلب ایڈیشنل کر رہے ہیں ابھی اس پہ ڈسکس کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہے اپن ایڈیشنل بات کر رہی ہے نہیں دیکھو ایک دم سمپل چیز ہے دیکھو میں کیا بول رہا ہوں جو اہل حدیث علماء کو بولنا سمجھ رہے بات کو یہاں پہ علماء اہل حدیث کا نہیں بولنا یا خاموش رہنا
اس بات کی دلیل نہیں ہے بھائی، سمجھ رہے بات کو؟ سر یار آپ پلیز عمران بھائی چھوڑ دو نا تھوڑا سا، پلیز بولو چھوڑ دو اس مسئلے کو.